وادی کشمیر کی زمین انتہائی زرخیز اور ہوائیں خاصی شگفتہ ہیں۔ یہی دو خصوصیات یہاں ہر سو گلوں کی مہک اور پھلوں کی مٹھاس بن کر نمایاں پائی جاتی ہیں۔ رس بھرے خوش ذائقہ پھل صدیوں سے کشمیر کی مٹی میں بسی ہوئی سوندھی سوندھی خوشبو کی پہچان ٹھہرے ہیں۔ اور بات کشمیر کے پھلوں کی ہو جن میں بلا شک سیب ایک منفرد شناخت کا حامل ہے، تو بے ساختہ سوپور فروٹ منڈی کا نام زباں پر آتا ہے۔ عام طور پر ٹورزم کی صنعت کو کشمیر کی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی مانا جاتا ہے، لیکن آمدن کے اعتبار سے دیکھا جائے تو فروٹ انڈسٹری ہی اصل میں کشمیر کی معیشت کی بنیاد ہے۔ اس سلسلے میں سوپور فروٹ منڈی کی اہمیت کا اندازہ یوں لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ایشیا کی دوسری سب سے بڑی فروٹ منڈی ہے۔ 2 کروڑ سے بھی زیادہ پیٹی یہاں سے ڈسپیچ ہو رہی ہیں ہندوستان کی باقی منڈیوں میں۔ سال کے بیشتر مہینوں میں یہاں ویوپاریوں اور ملک اور بیرون ملک کے خریداروں کا تانتا لگا رہتا ہے۔ بنگلہ دیش میں کافی ڈیمانڈ ہے یہ امریکن ایپل کا۔ ہم لوگ 10-12 امپورٹر ادھر میں ہے بنگلہ دیش کے موجود۔ ان لوگ سب ملا کے ایک سال میں کم سے کم 1500-2000 ٹرک مال لیتے رہتا ہے بنگلہ دیش۔ میوے کی مختلف اقسام کی قیمتیں بھی یہاں ایک دلچسپ طریقے سے طے کی جاتی ہیں تاکہ رازداری قائم رہے اور قیمت کا معیار بھی۔ فار ایگزامپل مانا اس 100 ہاتھ تمہیں اگر 500 روپیے دیے گا تیس ات پہ کران تھا 500، اگر کہ 800 دیے تیس ات پہ کران جیسا گو 800۔ ہزاروں لوگوں کو روزگار فراہم کرنے والی سوپور فروٹ منڈی میں ہر سال لگ بھگ 4000 کروڑ روپے کا کاروبار ہوتا ہے۔ سوپور فروٹ منڈی دراصل ترقی پسند کشمیر کا وہ مینار ہے جس کی روشنی بہت دور تک پھیلی ہوئی ہے۔